بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین، امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے، اور میں آپ سب کو اپنے یوٹیوب چینل اونلی فالو اسلام پر خوش آمدید کہتا ہوں. مزید اچھی اور معلوماتی ویڈیوز کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کریں. اور آج کی ہماری اس ویڈیو کا عنوان ہے حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کے 10 اقوال. آج کا کام کل پر مت ڈالو. منہ پر تعریف کرنا ذبح کرنے کے مترادف ہے. طالب دنیا کو علم پڑھانا رہزن کے ہاتھ تلوار بیچنا ہے. ایمان کے بعد نیک بخت بیوی سے زیادہ کوئی تعجب نہیں. گناہ کا ترک کر دینا توبہ کی تکلیف سے زیادہ آسان ہے. ہر چیز کا ایک حسن ہوتا ہے، اور نیکی کا حسن یہ ہے کہ فوراً کی جائے. ظالموں کو معاف کرنا مظلوموں پر ظلم ہے. جو تجھے تیرے عیب سے آگاہ کرے وہ تیرا دوست ہے. غریب کے ساتھ ہمدردی سے پیش آؤ تاکہ اس کی زبان کھلے اور ہمت بڑھے. اوروں کی فکر میں اپنے آپ کو مت بھول جاؤ. تو دوستو، اس ویڈیو میں اتنا ہی. اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کر کے ہماری حوصلہ افزائی کریں، اور اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں تاکہ اور دوسرے لوگ بھی آپ کی طرح اس ویڈیو سے فائدہ اٹھا سکیں. اور کمنٹس کر کے ہمیں اپنی رائے سے آگاہ کریں. اللہ تعالیٰ آپ کو جزائے خیر عطا فرمائے. آمین. اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، اور مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ٹیک کیئر. اللہ حافظ.